اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جمعہ کے روز زیارات قبر کی فضیلت۔ جو شخص جمعہ کے روز اپنے والدین یا ان میں سے کسی ایک کی قبر کی زیارت کرے اور اس کے پاس سورت یاسین پڑھے تو بخش دیا جائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، جو شخص قبرستان سے گزرا اور اس نے سورت فاتحہ اور سورت اخلاص اور سورت التکاثر پڑھی، پھر یہ دعا مانگی، یا اللہ میں نے جو کچھ قرآن پڑھا اس کا ثواب مومن مرد عورت دونوں کو پہنچا، تو وہ قبر والے قیامت کے روز اس اصال ثواب کرنے والے کے سفارشی ہوں گے۔